Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا صفوة الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. وقد صدقت أنت يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم. لائق صد احترام علماء الكرام طلاب العلم ارباب علم و بصیرت صاحبان عقل و دانش نوجوانان ونو نحالان ملت اسلامیہ پردہ نشین خواتین امت میرے دوستو بھائیو بزرگو اور وہ تمام احباب جن کی پرخلوص کاوشوں اور انتھک محنتوں سے آج کی یہ پرنور بزم پورے تزک و احتشام سے منائی جا رہی ہے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اولاً میں دل کی یہ تھا گہرائیوں سے ہدیہ تہنیت و تشکر پیش کرنا چاہوں گا میلاد وسیرت کمیٹی اور سنی جمعیت اول کرناٹک کے تمام زعماء اور کارکنان کی بارگاہ میں جنہوں نے آج کی اس بزم کا انعقاد کیا اور آج کی اس خوبصورت بزم میں مجھے مدعو کیا. میں آج کی اس خوبصورت بزم پر اس کے انعقاد پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ جل وعلا آپ کی اس حسین کاوش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے نوازے. اے آر وائی کیو ٹی وی کی وساطت سے آپ ہندوستان بھر میں پوری دنیا میں الحمدللہ خطابات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت شان اور رفعت کے حوالے سے سماعت فرماتے ہیں. آج پہلی مرتبہ ہندوستان میں آپ احباب سے ملاقات ہو رہی ہے, بالخصوص بنگلور کے عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلی مرتبہ مجھے آپ کی زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. میرے متعلق جناب قبلہ عزیز سیٹ صاحب نے بہت کچھ کہا, یقیناً میں اپنی ذات میں اس کا استحقاق نہیں دیکھتا. یہ حضرت کا بڑکپن ہے, اپناپن ہے, ان کی محبت ہے, ان کی چاہت ہے, آپ احباب کی محبت ہے. ورنہ بقول اکبر الہ آبادی کے معرہ ہوں ہنر سے میں سراپا عیب ہوں اکبر, عنایت ہے احبا کی اگر اچھا سمجھتے ہیں. یہ آپ کی عنایت ہے, آپ کی محبت ہے, آپ کی چاہت ہے. اللہ تعالیٰ اسے قبول و منظور فرمائے اور محبتوں کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری و ساری رکھے. میلاد و سیرت کمیٹی اور سنی جمعیت احباب کی جانب سے ایک موضوع دیا گیا ہے, شان و عظمت رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم. اس موضوع پر ابھی انگلش میں ہمارے لیکچرز ان دنوں میں ایئر وائی پر نشر کیے جا رہے ہیں, لیکن چونکہ یہ اردو میں خطاب ہوگا تو جو احباب انگلش سنتے ہیں سمجھتے ہیں. میں نے کچھ موازنہ اور مقارنہ کیا ہے, ماشاءاللہ ہندوستان کے احباب کی انگریزی دیگر ممالک کے وہ احباب جو
دیگر ممالک سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے لیے انگلش سیکنڈ لینگویج ہے. میں نے ایک موازنہ کیا ہے, کافی دیکھا ہے احباب سے, یہاں کی یوتھ سے ملاقات ہوئی ہے, تو محسوس ہو رہا ہے کہ ماشاءاللہ ہندوستان والوں کی انگریزی دیگر ممالک کے احباب سے بہت بہتر ہے اور بہت اچھا سمجھتے ہیں ماشاءاللہ. تو انشاءاللہ کچھ باتیں, کچھ نوجوانوں کی جانب سے کچھ سوالات بھی آئے ہیں, انشاءاللہ ان کے سوالوں کے جواب بھی دیے جائیں گے. جہاں جہاں ضرورت پیش آئی تو انگلش میں بھی کچھ کلام کیا جائے گا, لیکن اس موضوع پر مفصل کلام جو ہے وہ الحمدللہ آج انہی ایام میں ایئر وے کیو ٹی وی پر نشر کیا جا رہا ہے. قرآن کریم کی اس آیہ مبارکہ کو سرنامہ سخن کی حیثیت سے تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا. اس میں خلاق کائنات ارشاد فرماتا ہے, وما ارسلناك الا رحمه للعالمين, محبوب ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر, رحمت للعالمین بنا کر. آپ جانتے ہیں کہ آج کے پرشور دور میں جب مادیت کا زہر ہر شخص کی رگ و پے میں سرایت کر چکا ہے, عالم اسلام تباہی کے ہولناک دھانے پر کھڑا ہے اور فتنہ و فساد کی آگ نے امن عالم کو خاکستر کر دیا ہے, آج ڈیر عرب سے زائد عددی قوت رکھنے والی مسلم دنیا تمام تر وسائل کے باوجود آپسی انتشارات, اختلافات و تنازعات کی بنیاد پر بدترین معاشی زبو حالی کا شکار ہے. کوئی حقیقی قیادت نظر نہیں آتی. وہ پیغمبر امن, وہ پیغمبر محبت صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے پورے عالم میں امن و آشتی اور محبت اور رواداری کی خوبصورت فضا کو پروان چڑھایا تھا, آج اسی پیغمبر امن صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دہشت گردی سے نتھی کیا جا رہا ہے. اعوذ باللہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اے پروفٹ آف اپریشن, اے ملیٹنٹ پروفٹ کے نام سے متعارف کرایا جا رہا ہے. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اس میں خطا ہماری ہے, کیونکہ ہم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام امن کو عوام الناس تک پہنچانے میں ناکام ہو چکے ہیں. ضرورت اس امر کی ہے محترم احبہ کہ ہم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حسین تعلیمات, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام امن کو پوری دنیا میں متعارف کریں. ایک عیسائی جو اسلام قبول کرتا ہے اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا کون سا پہلو ہے جس نے تجھے اس قدر متاثر کیا کہ تو عیسائیت سے تائب ہو کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا پرچار کر رہا ہے, کس بنیاد پر؟ تو وہ کہتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا فقط ایک واقعہ ہے, میں نے اس ایک واقعے کا مطالعہ کیا تو اس کے بعد میں حضور کا دیوانہ ہو گیا, حضور کا عاشق ہو گیا, اور اب کوئی دنیا کی طاقت, دنیا کی کوئی طاقت مجھے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دور نہیں کر سکی. وہ کون سا واقعہ تھا؟ آپ بھی سماعت فرمائیں اور غور کریں اور اس سے سبق حاصل کریں کہ انہی واقعات سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پڑھنے کی بنیاد پر کتنے لوگوں کے دلوں کی کایا پلٹ سکتی ہے, ایک انقلاب بپا ہو سکتا ہے. لیکن یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں. آج ہم کہتے ہیں کہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے, لیکن کوئی ہم سے پوچھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کتنے ہیں, بیٹیاں کتنی ہیں, ان کے اسماء کیا ہیں, ان کے نام کیا ہیں, عشرہ مبشرہ کون ہیں؟ حضور سے محبت کا دعویٰ تو ہے, عشق کا دعویٰ تو ہے, لیکن کیا ہم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے اسماء سے آگاہ ہیں؟ اگر آپ ہی سے پوچھوں تو کتنے لوگ ہیں جو ہاتھ بلند کر کے کہیں گے کہ ہاں ہمیں تمام امہات المؤمنین کے نام زبانی یاد ہیں, عشرہ مبشرہ کے نام یاد ہیں, حضور کی بیٹیوں کے نام یاد ہیں, حضور کے صاحبزادگان کے نام یاد ہیں؟ کیونکہ ہم سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کرتے ہی نہیں. اگر خود مطالعہ نہیں کریں گے تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے حسین پہلوؤں کو ہم عوام الناس تک کیسے متعارف کرائیں گے؟ آج برطانیہ میں, یورپین کنٹریز میں, یو ایس اے میں, بلکہ پوری دنیا میں الحمدللہ تحریک کنز الہدا کے منہج پر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے
مختلف پہلوؤں پر لیکچرز ڈیلیور کیے جاتے ہیں اور فقط حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے چند پہلوؤں کو دیکھ کر اغیار اسلام قبول کر لیتے ہیں. ایک عیسائی سے پوچھا گیا کہ تو ایمان کیوں لایا؟ اس نے کہا کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کیا. واقعہ کیا ہے؟ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام علیہ رضوان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اچانک ایک صاحب حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، 3 دن سے میرا ننھا بچہ بیٹا گم ہو گیا ہے، گم شدہ ہے، لاپتہ ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا ہم اسے تلاش کر رہے ہیں، نظر نہیں آ رہا، ماں بھوکی ہے، پیاسی ہے، 3 دن سے پریشان ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا دعا کیجئے، دعا کیجئے، میرا بیٹا مجھے مل جائے. تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی، ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول. ایک صحابی کھڑے ہو جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میں نے اس کے بیٹے کو ابھی مدینۃ المنورہ میں، قریب ہی ایک باغ ہے، اس باغ میں کچھ بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا. جب صحابی نے یہ سنا، فوراً اٹھے اور بھاگ کر اپنے بچے کے پاس جانے کی کوشش کر رہے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً بلایا کہ میرے صحابی کو بلاؤ. وہ صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. حضور نے ارشاد فرمایا، اتنی جلدی کیا ہے، کہاں جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ وہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا آپ میرے دل کی کیفیت کو جانتے ہیں، 3 دن سے اپنے بیٹے کو دیکھا نہیں، ماں نے کچھ کھایا نہیں، کچھ پیا نہیں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، راتوں کو نیند نہیں آتی. اچانک جب سنا کہ میرا بیٹا مدینۃ المنورہ میں کچھ بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر قابو نہ پا سکا، اسی لیے اٹھ کے فوراً بھاگ رہا تھا، جا رہا تھا کہ اپنے بچے سے فوراً ملاقات کر لوں. آپ میری کیفیت کو سمجھ سکتے ہیں، دل کی حالت کو سمجھ سکتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں میں تیری دل کی کیفیت کو جانتا ہوں، لیکن تجھے بلانے کا ایک مقصد تھا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں بلایا؟ کونین کے والی، خسرو خوباں، سیاح لامکاں، نازش ہر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابھی تو اپنے بیٹے کے پاس جا رہا ہے، جو ہی اپنے بیٹے کو دیکھے گا تو اسے اس کے نام سے پکارنا، اسے بیٹا نہ کہنا، بیٹا نہ کہنا، نام کے ساتھ پکارنا، جو بھی اس کا نام ہے نام لے کر پکارنا، یہ نہ کہنا ہے میرے ننے، ہے میرے لال، ہے میرے لخت جگر، ہے میرے پیارے، ہے میرے بیٹے، ہے میری آنکھوں کے تارے، یوں نہ کہنا. حدیث کا مفہوم پیش کر رہا ہوں. حضور نے ارشاد فرمایا، نام لے کر پکارنا، بیٹا نہ کہنا. اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کا اس میں کیا حکمت ہے؟ مثال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یاد رکھیے، یہ وہ واقعہ ہے جس کو سن کر ایک غیر مسلم عیسائی، جو ایک ایکٹیوسٹ تھا، عیسائیت کا پرچار کرنے والا تھا، اسلام کے خلاف کلام کرنے والا تھا، وہ کہا کہ جب میں نے یہ بات سنی میں حضور کا دیوانہ ہو گیا، حضور کا عاشق ہو گیا. بیٹا مدینۃ المنورہ میں کچھ بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے تو مجھے یہ خیال آیا، تیرے بیٹے کے ساتھ اس باغ میں کھیلنے والے بچوں کے ساتھ کوئی یتیم نہ ہو، اس یتیم نے اگر سن لیا کہ یہ اپنے بیٹے کو یوں اتنے پیار سے پکار رہا ہے، اتنی چاہت سے پکار رہا ہے، کہیں اس کے دل پر ایسا اثر نہ پڑے، وہ یہ نہ کہے اے اللہ کاش میرا باپ زندہ ہوتا، وہ مجھے اس پیار سے پکارتا، ہے میرے بیٹے، ہے میرے لال. حضور نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت اپنے بیٹے کو نام لے کر پکارنا اور بیٹا بیٹا پیار کے ساتھ بیٹا کہنے کا شوق گرم پورا کر لے، ان بچوں کے سامنے بیٹا نہ کہنا. یہ سبق ہے، کسی یتیم کے سامنے اپنے بیٹے سے لاڈ نہ کیا کرے، پیار نہ کیا کرے. کسی کا مکان چھوٹا ہے، آپ کا مکان بڑا ہے، اپنا بنگلہ ہے، اچھی گاڑی ہے، اس کے پاس گاڑی نہیں ہے، اس بچے کے سامنے اپنی اچھی گاڑی کی نمائش نہ کیا کریں. یہ مزاج ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم.
हमारे यहाँ तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, बहुत बड़ा इशू है। कोई सेठ साहेब हैं, कोई चौधरी साहेब हैं, कोई मालदार शख्सियत है, तो वो अपनी बड़ी गाड़ी दिखाएगा बच्चों को या दूसरे लोगों को कि मेरा मकान बड़ा, मेरी दौलत ज्यादा। लेकिन ये मिजाज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के इस पहलू को उजागर करना भी जरूरी है। आइए अब कुरान करीम की उस आयत पर हम कलाम करते हैं जिसको मैंने इब्तिदा में तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। अल्लाह जल्ल व आला कुरान करीम ने इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। महबूब, हमने आपको नहीं भेजा मगर अल आलमीन के लिए रहमत बनाकर, दुनिया के लिए नहीं, एक आलम के लिए नहीं, अल आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा। ये अल आलमीन क्या है? कुछ लोग तर्जमा करते हुए कहते हैं कि इस दुनिया के लिए रहमत है। नहीं, हुजूर की रहमत इस दुनिया तक महदूद और मुकय्यद नहीं। ये दुनिया क्या है? ये जमीन क्या है? हमारी ये जो गैलेक्सी है, मिल्की वे, ये कहकशां है, इसमें एक स्टार है जिसे रेड हाइपर जायंट कहते हैं। रेड हाइपर जायंट एक स्टार है जिसे रेड हाइपर जायंट कहते हैं, और उस स्टार का डायमीटर 3 करोड़ किलोमीटर है। 3 करोड़ किलोमीटर। एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं कि अगर एक जहाज इस स्टार के गिर्द प्रवास करे और उसकी रफ्तार 1000 मील फी घंटा हो, 1000 माइल्स पर आवर, 1000 मील फी घंटा हो, तो जहां से उसकी प्रवास का आगाज होता है उस नुक्ते तक पहुंचने के लिए उसे 1100 साल लग जाए। 1100 साल। ये एक स्टार है और ये इतना बड़ा है कि उसके सामने हमारी ये जमीन एक छोटा सा नुक्ता नजर आती है, छोटा सा नुक्ता। और हमारी इस गैलेक्सी में, इस मिल्की वे में 4 बिलियन स्टार्स हैं। 4 बिलियन स्टार्स हैं, बता रहा हूँ। अल्लाह की मखलूक कितनी बड़ी है, अल्लाह की मखलूक कितनी बड़ी है, यानी 4 बिलियन स्टार्स फकत इस एक गैलेक्सी में, द मिल्की वे में है। और गैलेक्सीज कहकशाएं कितनी हैं? 2 बिलियन मालूम कहकशाएं हैं जिन्हें एस्ट्रोनॉमर्स ने डिस्कवर कर लिया है। ये मालूम है, न जाने कितनी ऐसी हैं। इल्मे फलकियात के माहिरीन को अभी तक उनका इल्म ही नहीं है। ये वो मखलूक है, वो कहकशाएं हैं जिनका इल्म है। तो इन तमाम के सामने हमारी इस जमीन की क्या हैसियत है? ये जमीन क्या है? कुछ भी नहीं है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। महबूब, हमने आपको नहीं भेजा मगर तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर। फकत इस एक दुनिया के लिए नहीं, फकत इस एक जमीन के लिए नहीं, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर, हर जहान के लिए रहमत बनाकर। और रहमत कौन होता है ये भी आपको बताऊंगा। यहाँ रहमतन राहिम के माना में है, राहिम के माना में है, यानी रहम फरमाने वाले के माना में है। जो रहम फरमाता है, जो रहम फरमाने वाला होता है वो कौन होता है? जो मेहरबानी करता है, मदद करता है। कोई पुकारे तो मदद के लिए आता है। तुम कहते हो आका मदीनतुल मुनव्वरा से बेंगलोर वालों की सदा नहीं सुनते। मैं कहता हूँ बेंगलोर तो महदूद है, बेंगलोर का ताल्लुक तो इस जमीन से है। कोई चांद से आका को पुकारे, मदीने वाला चांद से भी पुकार सुनता है। हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया, ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। ये उनका कर्म है, ये उनकी इनायत है। कुरान करीम की जिस आयत को तिलावत किया इसमें लफ्ज इरसाल का इस्तेमाल हुआ, अरसला यूरसिलू,
باب افعال کا مصدر ہے ارسال، اور یہ عربی لغت کی بلاغت ہے کہ لفظ ارسال اس کا لغوی معنی ہے بھیجنا، کسی کو بھیجنا۔ بھیجنے کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے، ایک تو دور کرنا، ایک قریب کر لینا۔ بھیجنے کے لیے دور کرنا بھی ضروری ہے اور قریب کرنا بھی ضروری ہے۔ ارسال کا معنی ہے بھیجنا، ٹو سینڈ سم ون۔ ان آرڈر فار یو ٹو سینڈ سم ون یو ہیو ٹو ڈسٹینس دیم، اینڈ ان آرڈر فار یو ٹو ڈسٹینس دیم یو ہیو ٹو برنگ دیم کلوز ٹو یو۔ دیکھیے، اگر کوئی کسی کو بھیجتا ہے فاروق صاحب ہیں، یہ اشفاق صاحب کو یہاں سے اجمیر شریف بھیجتے ہیں۔ اب بھیجنے کے لیے ضروری ہے کہ اشفاق صاحب فاروق صاحب کے قریب ہیں، قریب ہونا ضروری ہے۔ اگر یہ پہلے سے ہی کہیں دور ہیں، ان کے قریب نہیں ہیں، تو بھیجنا ممکن نہیں ہے۔ تو بھیجنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ جس کو بھیجا جا رہا ہے وہ قریب ہے، وہ قریب ہوگا تو اسے بھیجا جائے گا۔ بھیجنے والے کو مرسل کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ مرسل۔ جو بھیجتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مرسل۔ جسے بھیجا جا رہا اسے کہتے ہیں مرسل، اور جس کی جانب بھیجا جا رہا ہے اسے مرسل الیہ کہتے ہیں۔ تو بھیجنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مرسل۔ اور جسے بھیجا جا رہا اسے کیا کہتے ہیں؟ مرسل۔ اور جس کی جانب بھیجا جا رہا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مرسل الیہ۔ اللہ مرسل ہے، حضور مرسل ہیں، اور العالمین مرسل الیہ۔ اگر فاروق صاحب اشفاق صاحب کو اجمیر شریف بھیجتے ہیں تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ اشفاق صاحب پہلے ان کے قریب ہوں، جب قریب ہوں گے تو دور کریں گے۔ تو ارسال کے معنی میں قریب کا معنی بھی ہے، دور کا معنی بھی ہے۔ اللہ نے اپنے محبوب کو العالمین کی طرف بھیجا۔ کہاں بھیجا؟ العالمین کی جانب۔ لیکن بھیجنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے اپنے پیارے کو اپنے قریب رکھے، پہلے اپنے محبوب کو قریب رکھے۔ اچھا، قریب کو کیا کہتے ہیں؟ عربک میں کو قریب ہونے کو ولایت کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ ولایت۔ اور دور بھیجنے کو رسالت کہتے ہیں۔ اسی لیے کہتے ہیں فلاں ولی اللہ ہے۔ بھائی ولی اللہ کیسے ہے؟ اللہ کا ولی ہے، یعنی اللہ کا مقرب ہے، اللہ کے قریب ہے۔ اب جو اللہ سے جتنا قریب ہوگا، جتنی بڑی ولایت ہوگی اتنی بڑی نبوت و رسالت ہوگی۔ یعنی جو اللہ سے جتنا قریب ہوگا اتنا ہی بڑا نبی ہوگا، اتنا ہی بڑا رسول ہوگا۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی پہلی مخلوق ہیں۔ جب اللہ نے نہ مکان بنایا نہ جسم بنایا، تو سب سے پہلے اللہ نے حضور کو تخلیق فرمایا، اور رکھا کہاں؟ اپنے خاص قرب میں رکھا، اور ایسا قرب عطا فرما دیا کہ اب حضور سے آگے بڑھ کے اللہ سے کوئی قریب نہیں ہو سکتا۔ کسی کو اللہ کا قرب حضور سے بڑھ کر حاصل نہیں ہو سکتا۔ تو پتا چلا حضور کی ولایت سب سے بڑی ولایت ہے، اور جس کی ولایت بڑی ہے اس کی رسالت و نبوت بھی سب سے بڑی ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ جو جتنا بڑا ولی ہے اتنا بڑا نبی اور رسول ہوگا۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے قریب ہو گئے، اب اتنے قریب ہو گئے کہ مزید حضور سے آگے بڑھ کر اللہ کے کوئی قریب نہیں ہو سکتا۔ اب کوئی کہے کہ حضور سے بڑھ کر، حضور کے بعد کوئی مزید اللہ کے قریب ہو سکتا ہے؟ ہم کہیں گے نہیں ہو سکتا، کیونکہ حضور کو سب سے زیادہ قرب عطا فرمایا۔ سب سے زیادہ قرب کس کو عطا فرمایا؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا۔ اب حضور سے زیادہ اللہ کے کوئی قریب نہیں، تو پتا چلا حضور کی ولایت سب سے بڑی ہے۔ اگر حضور کی ولایت سب سے بڑی ہے تو حضور کی نبوت و رسالت بھی سب سے بڑی ہے۔ اب جب حضور سے مزید آگے بڑھ کر حضور کے بعد کوئی اللہ کا ولی نہیں، بعد بہی مانا کہ حضور سے بڑھ کر کوئی اللہ کا ولی نہیں۔ جو حضور کا قرب یہاں ہے، اتنی بڑی رسالت ہے، اتنی بڑی نبوت ہے۔ اب ایک نیا سبجیکٹ آپ کو دے رہا ہوں، ایک نیا موضوع دے رہا ہوں۔ ختم نبوت پر بحث ہو رہی ہے،
कि हुजूर से ज्यादा आगे बढ़कर हुजूर के बाद अगर कोई ज्यादा आगे बढ़कर अल्लाह के करीब नहीं हो सकता तो पता चला हुजूर के बाद कोई वली नहीं है। बेईमाना, अल्लाह के करीब हुजूर से बढ़कर कोई वली नहीं। अगर हुजूर के बाद इस माना में कोई वली नहीं तो इसी माना में हुजूर के बाद कोई नबी नहीं, रसूल। मोहतरम हिब्बा, मजीद आगे बढ़ते हैं। जब हमने इस बात को समझ लिया कि हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन हैं, तमाम आलम के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। कुरान करीम की इस आयत में रहमतन, या तो ये मफ़ऊल लहू हो सकता है या ये हाल बन सकता है। हाल को इंग्लिश में सर्कमस्टेंशियल क्वालिफायर कहते हैं। अगर ये मफ़ऊलुन लहू है, आप में तुल्लाबुल इल्म बैठे होंगे, उलमाए किराम बैठे हैं, अगर ये मफ़ऊलुन लहू है तो तकदीर इबारत ये है, वमा अरसलनाका लिइल्लतिन मिनल इलल इल्ला लिअजली रहमतिल आलमीन। और अगर ये हाल है तो तकदीर इबारत इल्ला हाल कौनिका राहिमन लिल आलमीन, राहिमन लिल आलमीन। अगर हाल है तो इसमें फ़ाइल है, अगर मफ़ऊलुन लहू है तो वो भी सबब फ़ेल है, अगर फ़ाइल है तो वो भी सबब फ़ेल है, अगर फ़ाइल है तो फ़ेल का सबब है, अगर मफ़ऊलुन लहू है तो वो भी फ़ेल का सबब है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत हैं, यानी रहम फरमाने वाले हैं, रहम करने वाले हैं। अब रहम करने वाला कौन होता है? जब किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो जो राहिम होता है वो मेहरबानी करता है, मदद करता है, ज़रूरतमंद हाजतमंद जब किसी रहमत को पुकारता है तो रहमत का काम ये है, अगर वो कामिल रहमत है तो पुकारने वाले की वो फौरन मदद करेगा। और दूसरा कानून ये भी है कि अगर कोई चीज़ साबित हो जाए, इज़ा सबत शेय सबत बि जमी लवाज़िमिही, अगर कोई चीज़ साबित हो जाए तो वो अपने तमाम लवाज़िमात के साथ साबित होती है, उसकी तमाम प्रीरिक्विज़िट्स, तमाम रिक्वायरमेंट्स के साथ साबित होती है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स मेडिकल डॉक्टर है तो उसका मेडिकल डॉक्टर होना इस बात पर भी सबूत है और सनद है कि उसने मैट्रिक भी की हुई है, उसने FSC भी की हुई है। अगर कोई शख्स मेडिकल डॉक्टर है और आप उससे सवाल करते हैं कि ये मेडिकल डॉक्टर है लेकिन इसने मैट्रिक नहीं की हुई, मेडिकल डॉक्टर होने की दलील तो है, मैट्रिक की दलील नहीं है, तो आप कहेंगे अगर मेडिकल डॉक्टर होना साबित हो गया तो फिर मैट्रिक भी साबित है, फिर BA भी साबित है, फिर FSC भी साबित है। ये उसूल है, ये ज़ाब्ता है, ये कानून है कि जब कोई चीज़ कामिलन साबित हो जाए तो अपने जमी लवाजमात के साथ साबित होती है। इसका माना क्या है? इसका नतीजा बड़ा खूबसूरत है। कुछ टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज़ हैं, कुछ इस्तिलाहात हैं जो तुल्लाबुल इल्म के लिए हैं, उलमा के लिए हैं, हर फर्द उसको समझ नहीं पाता। ARYQTV के ज़रिए पूरी दुनिया इस प्रोग्राम को देख रही है और पूरे आलम में ये पैगाम फैलाया जा रहा है। हमारे ये लेक्चर्स उलमा भी सुनते हैं, तुल्लाबुल इल्म भी सुनते हैं, साइंसदान भी सुनते हैं, दुनियावी उलूम के माहिरीन भी सुनते हैं और दीनी उलूम के माहिरीन भी सुनते हैं, लेकिन हर बात अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और सुन्नत की तालीमात पर मबनी हो और रेफरेंसेस हम साथ देते हैं। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि जब ये साबित हो गया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल आलमीन के लिए रहमत हैं, तो ये भी मानना ज़रूरी है कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर आलम के लिए हर लम्हा हर आन हर साअत रहमत है, हर आन हर लम्हा हर साअत के लिए रहमत। यानी ऐसा नहीं है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کسی دور میں رحمت تھے اب رحمت نہیں ہے ایسا نہیں ہے ہر لمحہ ہر آن ہر گھڑی ہر ساعت کے لیے رحمت ہے اس کو ثابت کرنے کے لیے تمام ضابطہ اور قانون بیان کیا گیا ہے محترم احبہ اگر کوئی کسی کے لیے اس کی زندگی کے ہر ہر لمحے کے لیے رحمت ہو یعنی مہربانی کرنے والا ہو مہربان ہو مددگار ہو حاجت روا ہو مشکل کشا ہو ہر ہر لمحے کے لیے ہر ہر ساعت کے لیے ہر ہر گھڑی کے لیے تو اس کے لیے چند چیزیں ضروری ہیں پہلی چیز یہ ضروری ہے کہ جو رحمت ہے جس کے لیے مہربان ہے جس پر مہربانی کرتا ہے جس کی مدد کرتا ہے اس رحمت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ عمر میں اس سے بڑا ہو عمر میں اس سے بڑا ہو اگر عمر میں چھوٹا ہے تو وہ جس کی جانب مددگار بنا کر بھیجا گیا مہربان بنا کر بھیجا گیا رحمت بنا کر بھیجا گیا تو وہ اس کی زندگی کے ہر ہر لمحے ہر ہر ساعت کے لیے رحمت نہیں ہو آپ بات سمجھ رہے ہیں مثال کے ساتھ سمجھا دوں فاروق صاحب کا بیٹا ہے فضیل اگر میں کہوں کہ فاروق صاحب اپنے بیٹے کی زندگی کے ہر ہر لمحے کے لیے مہربانی کرتے رہے مہربان رہے مددگار رہے کیا آپ اس بات کو قبول کر لیں گے یقیناً کر لیں گے کیونکہ بڑے ہیں عین ممکن ہے کہ اپنے بیٹے کی زندگی کے ہر ہر لمحے ہر ہر ساعت ہر گھڑی کے لیے اپنے بیٹے پر مہربانی کرتے ہوں ممکن عمر میں بڑے ہیں بیٹا سامنے پیدا ہوا ہے پرورش کی ہے جب بھی بیٹے نے پکارا مدد کی ہو لیکن اگر میں یہ کہوں کہ فضیل اپنے والد فاروق صاحب کی زندگی کی ہر ہر ساعت ہر ہر گھڑی ہر ہر لمحے کے لیے ان پر مہربانی کرتا رہا تو آپ یہ قبول کریں گے آپ کہیں گے نہیں بھائی وہ عمر میں بڑے ہیں اس کی پیدائش سے قبل ان کی جتنی عمر گزری ہے اس تمام عمر میں ان کے لیے وہ کیسے مدد کرتا ممکن نہیں ہے نا اللہ ارشاد فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین محبوب ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر اگر حضور تمام جہانوں کے لیے العالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں تو ماننا پڑے گا کہ حضور ان عالمین سے عمر میں بڑے ہیں اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فقط بشریت کو ہی مان کر کہیں کہ 1400 سال پہلے آئے ارے وہ تو العالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے اور کائنات کا وجود تو 1400 سال پہلے کے زمانے میں بھی تھا وہ تو اس زمانے کے لوگوں کے لیے بھی رحمت ہے اگر حضور کے وجود کی ابتدا فقط 1400 سال پہلے ہوئی ہے تو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کا معنی کیا ہوا پتہ چلا حضور کا نور اللہ کی پہلی تخلیق ہے میں کہوں ثاقب شامی کی بات ہے رد کر دو دیوار پر مار دو پھینک دو کہو اس کی بات ہے لیکن میزان قرآن پر تول کر بات کر رہا ہوں اسے قبول کرنا اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے سورہ انعام میں لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق قرآن کریم کی آیت پیش کر رہا ہوں یہ کوئی ضعیف روایت نہیں اگر روایت ہو تو کوئی کہے گا ضعیف ہے روایت نہیں ہے یہ آیت ہے یہ قرآن کی آیت ہے اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا حضور نے فرمایا وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ میں تمام مسلمانوں میں سب سے پہلا مسلم ہوں سب سے پہلا مسلم ہوں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلم ہیں یا نہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلم ہیں کہ نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام مسلم ہیں کہ نہیں مسلم ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک دین کیا ہے الاسلام ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام مسلم حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلم حضرت داؤد علیہ السلام مسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام مسلم تمام انبیاء مسلم
اگر تمام انبیاء مسلم ہیں, قرآن میں آیا انا اول المسلمین, میں تمام مسلمانوں میں سب سے پہلا اول مسلم ہوں, تو پتہ چلا حضور موسیٰ علیہ السلام سے پہلے مسلم, عیسیٰ علیہ السلام سے قبل مسلم, ابراہیم علیہ السلام سے پہلے مسلم, آدم علیہ السلام سے پہلے مسلم. بتائیے جبریل امین مسلم ہے کہ نہیں, حضرت اسرائیل علیہ السلام مسلم ہے کہ نہیں, حضرت اسرافیل علیہ السلام مسلم ہے کہ نہیں, مسلم ہے نا, سب مانتے ہیں, تمام ملائکہ تمام فرشتے مسلم ہیں, مؤمن ہے. اللہ فرما رہا ہے محبوب تو سب سے پہلا مسلم ہے, ماننا پڑے گا کہ حضور کا وجود جبریل سے بھی پہلے تھا, میکائیل سے بھی پہلے تھا, اسرافیل سے بھی پہلے تھا, اسرائیل سے بھی پہلے تھا, تمام ملائکہ سے پہلے میرے آقا کا وجود. قرآن کریم کی آیت پیش کی, ایک آیت مزید سورہ انعام کی آیت نمبر 14 سورہ انعام, قل انی امرت ان اکون اول من اسلم. اسی طرح سورہ اعراف کی آیت نمبر 143 وانا اول المؤمنین. اسی طرح سورہ زمر کی آیت نمبر 12 وامرت لان اکون اول المسلمین. ان تمام آیات میں ارشاد فرمایا گیا کہ حضور تمام مسلمانوں سے سب سے اول مسلم ہیں, تمام سے پہلے مسلم ہیں, اور اگر تمام ملائکہ کو مسلم مانتے ہیں تو ماننا پڑے گا نور مصطفیٰ اللہ کی پہلی مخلوق. یہ تو آیت ہے. اب ایک روایت بھی پیش کر دوں, جس پر کوئی اعتراض کرنا چاہے کر لے, کیونکہ یہ انہی کی پیش کردہ ہے, یہ غیر نظریاتی لوگوں کی پیش کردہ ہے, انہوں نے پیش کی ہے. کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا, ہے جبریل تیری عمر کیا ہے؟ جبریل امین عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نہیں جانتا میری عمر کتنی ہے. اب اس کی سند پر کوئی بحث کرے گا تو ہم کہیں گے اپنے مولوی سے پوچھ لو, بھائی تیرے مولوی کی بات ہے, ہماری بات نہیں ہے, یہ وہ کہتا ہے اس سے پوچھ لو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہے جبریل تیری عمر کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سوال پر جبریل امین عرض کرتے ہیں, مجھے علم نہیں, لیکن ایک ستارہ ہے جسے میں بار بار دیکھتا ہوں, حجاب رابے میں دیکھتا ہوں. ایک روایت میں ہے کہ 72,000 سال کے بعد وہ ستارہ نمودار ہوتا ہے. ایک روایت کے الفاظ ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے 73,000 مرتبہ اس ستارے کو دیکھا. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, ہے جبریل, یا جبرائیل, وعزت ربی انا ذلک الکوکب, ہے جبرائیل مجھے اپنے رب کی عزت کی قسم وہ ستارہ نور مصطفیٰ ہے. محترمہ حبا, ایک بات تو واضح ہو گئی, رحمت للعالمین ہونے کے لیے یہ تو ضروری ہے کہ جو رحمت للعالمین ہے, جس کی طرف بھیجا گیا, اگر اس کی زندگی کی ہر ہر ساعت کے لیے اس کا مددگار ہے, رحم فرمانے والا ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے جس کی طرف بھیجا گیا اس سے عمر میں بڑا ہو. لیکن عمر میں بڑا ہونا بھی کافی نہیں, اس کے مزید ریکوائرمنٹس, مزید تقاضے ہیں. اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ جب تک جس کی جانب بھیجا گیا, جب تک وہ زندہ ہے, رحمت بھی زندہ رہے, رحمت بھی زندہ رہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تمام کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, تمام کائنات کے لیے, العالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, تو ماننا پڑے گا جب تک العالمین زندہ ہیں حضور بھی زندہ ہیں. یا تو یہ مان لو کہ ہم مر چکے ہیں, کائنات ختم ہو چکی ہے, پھر کوئی کہے کہ علیہ باللہ حضور مردہ ہیں, وہ کہہ سکتا ہے وہ مردہ ہے اس لیے کہہ رہا ہے, اگر تو زندہ ہے تو ماننا پڑے گا کونین کے والی زندہ ہے, ماننا پڑے گا آقا زندہ ہے.
إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء فنبي الله حي يرزق. کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. اب اگر کوئی کہے, اب اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ نہیں مردہ ہیں, ہم کہتے ہیں ہاں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے موت کا ذائقہ چکھا, لیکن فقط اتنا ہے کہ موت کا ذائقہ چکھا لیکن چکھنے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبر انور میں زندہ ہیں یا نہیں ہیں. صحابی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, موت کا ذائقہ چکھنے کے بعد آپ کس کیفیت میں ہوں گے؟ حضور فرماتے ہیں میں زندہ ہوں, زندہ زندہ زندہ. اب اگر کوئی کہے زندہ نہیں ہے تو رحمت کیسے ہیں؟ اگر ہم رحمت للعالمین مانتے ہیں, مددگار مانتے ہیں کائنات کے ذرے ذرے کے لیے, اگر رحم فرمانے والا مانتے ہیں تو یہ ماننا پڑے گا اگر کائنات زندہ ہے تو کوئی شخص, وہ بنگلور میں ہو, وہ برطانیہ میں ہو, وہ امریکہ میں ہو, وہ مکہ میں ہو, وہ مدینہ المنورہ میں ہو, اگر وہ زندہ ہے حضور کو پکارے گا, حضور مدد فرمائیں گے. اگر تو سمجھتا ہے مدد نہیں فرماتے, اگر تجھے نظر نہیں آتے تو تیرا دل اندھا ہے, تو اندھا ہو گیا ہے, تو نابینا ہو گیا ہے, اس لیے نظر نہیں آتے. آ, آقا کی تعلیمات پر عمل کرنا شروع کر دے, تزکیہ قلب کے مراحل طے کر لے. رب کعبہ کی قسم, آقا کی عظمتوں کے ترانے الاپنے والا جب درود و سلام کے گجرے نچھاور کرتا رہتا ہے, ایک دن آتا ہے اس کا دل چمکا دیا جاتا ہے. آقا چمکا آتے ہیں کیونکہ چمک تجھ سے پاتے ہیں, سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے, چمکانے والے. The Prophet sallallahu alaihi wasallam knows each and every one of us, and there is no doubt in this that the beloved of Allah sallallahu alaihi wasallam is still alive in his qabr. You can call upon him whichever place you want to call upon him, from Bangalore, from anywhere in the world. The beloved of Allah sallallahu alaihi wasallam, he can help us, and he helps the ummah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That is the beauty of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wherever you are, this is the knowledge of the beloved of Allah sallallahu alaihi wasallam. But in order for you to have access to the court of the beloved sallallahu alaihi wasallam, it is necessary that you send blessings upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Send durood o salam upon the beloved of Allah sallallahu alaihi wasallam. There will come a time in your life when your heart will open, when your heart will open, when the doors of the heart will open, and you will see the beloved of Allah sallallahu alaihi wasallam. And then you will say from your heart, when your dead heart is revived, then you will say, "Tu zinda hai wallah, tu zinda hai wallah, mere chashme alam se chup jaane wale." رحمت للعالمین ہونے کے لیے عمر میں بڑا ہونا بھی ضروری ہے, زندہ ہونا بھی ضروری ہے, لیکن یہ بھی کافی نہیں ہے, یہ بھی کافی نہیں ہے. اگر کوئی عمر میں بڑا ہے, زندہ بھی ہے, لیکن جس کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا, جس کی زندگی کی ہر ہر ساعت کے لیے اس کا مددگار ہے, اس کی مدد کرتا ہے, اگر وہ اسے پکارے, وہ جو رحمت بنا کر بھیجا گیا اسے اس کی مشکلات کا علم ہی نہیں تو مدد کیسے کرے گا؟ اگر علم ہی نہیں تو مدد کیسے کرے گا؟ پتا چلا رحمت للعالمین ہونے کے لیے علم غیب کا ہونا بھی ضروری ہے, علم غیب کا ہونا بھی ضروری ہے. ایک آیت سے آپ کے بے شمار مسائل کا حل پیش کیا جا رہا ہے. ایک ہی آیت ہے, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین.